अस्सलामु अलैकुम। गंदलों का साग ते मक्खन मकई। लो जी, मकई की रोटी आ गई, गंदलों का साग आ गया, और ये हमारी दाल आ गई, और ये हमारा खाना आ गया। ठीक है, हाँ जी, आज डिफरेंट चीज़ है ना। ज़्यादा परेशान ना हो, मैं आपको कभी कभी वीडियो में परेशान कर देता हूँ, लेकिन वो असल में इस्लाह होती है हमारी अपनी पार्टी की, ग्रुप की। आप परेशान ना हो, ठीक है। और ये खाएं मेरे साथ, ये हाँ जी, खाना तो खा लिया है, तुसी भी खा लिया है ना। अच्छा जी। अभी राना सनाउल्लाह साहब की टीवी पे आ रही थी गुफ्तगू शाहजेब खानजादा के साथ। तो उन्होंने कहा जी कि आप क्या कर रहे हैं, नून लीग वाले, पीटीआई वाले, सोशल मीडिया पे, जलसों में, इधर अदालतों में, हर जगह आप क्या कर रहे हैं। तो राना सनाउल्लाह ने कहा जी कि हम इलेक्शन की तैयारी कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा जी कोई नज़र तो नहीं आ रही। कहते नहीं जी, हम 10-10 घंटे बैठ के मीटिंग्स कर रहे हैं और तैयारी कर रहे हैं। चलें, वो उसने जवाब दे दिया। एक और बात का जवाब दिया, उन्होंने कहा जी ये आप 2018 और 2024 के इंतखाबात का अगर मुवाजना करें, और जिस तरीके से इमरान खान को रिलीफ मिल रहा है हर जगह से, अदालतों से। उन्होंने कहा जी पहले था अता बंदयाल, साकिब नासूर, आसिफ खोसा, जो हर जायज़ व नाजायज़ केस नवाज शरीफ पे डाल रहे थे और इमरान खान को सादिक और अमीन डिक्लेयर कर रहे थे। और अब हमारा वास्ता पड़ा है काजी हुसैन अहमद, सैयद मंसूर अली शाह, अतर मिनल्ला, जो बड़े अच्छे जज हैं और इंसाफ पे फैसले करते हैं। और ये वाकई ये बात तो मैं आपको बताऊं कि जो फैसले वो करते रहे हैं ना, पहले अता बंदयाल वगैरह, वो तो थे ही इमरानडू ना, वो थे। और जिसकी वजह से मुस्लिम लीग नून को इतना बड़ा नुकसान हुआ कि वो अकामा का केस बना के तो नवाज शरीफ साहब को फारिग कर दिया गया पनामा वाले केस में। ठीक है, यानी कि जवाब गंदम और सवाल चने, वो वाला करके। तो ये बात तो ठीक है। अब लेकिन देखें, आज जो बल्ले वाला आया है तो उसमें वो बताया जा रहा है कि ये जो जज साहब हैं मुबैना तौर पे कि जी ये बड़े उसके असद कैसर के क्लास फेलो थे, दोस्त हैं, पीटीआई के रुकन रहे हैं, ये है वो है। वाकई बात तो ठीक है। देखें ना, एक तरफा फैसले कर रहे हैं। आप या तो 1 दिन की 2 दिन की डेट डालें और बुलाएं उनको, अकबर एस बाबर या जो 15 बंदों ने उनको किया है, उनके सुन के तो फैसला करें ना। तो ये इसी तरह जस्टिस अली बाकर नजफी साहब ने भी ऐसे ही किया था। उमैर नियाजी के केस में उसने स्टे दे दिया और फिर जनाब कहा जी कि इसके लिए फुल बेंच बनाओ। इसने भी ऐसे ही किया है जज ने कि स्टे दे के, तो इसने कहा जी छुट्टियों के बाद आ जाओ 9 तारीख को, 8 तक चूंकि हमारी अदालतों की छुट्टियां हैं, तो 9 को आ जाओ जी, आपका केस सुन लेते हैं। तो स्टे दे दिया है उस दौरान पूरा। तो हालांकि सरकारी वकील ने कहा भी है कि जनाब ये जो आप दे रहे हैं ना, ये फुल आप उनको रिलीफ दे रहे हैं, उनका रिलीफ ही यही है, ये स्टे नहीं है, उनका रिलीफ भी यही है। ठीक है, तो बहरहाल ये आप देखें हालात किस तरफ जा रहे हैं। अभी तो यही लग रहा है इमरान खान की जो साइफर केस में जमानत हो गई है, उसको भी बड़े वो मशकूक अंदाज में देखा जा रहा है कि जनाब ये तो वाकई, मैं जमानत की हद तक तो मैं कहूँगा कि ये फिर ओवर हो रहा है सारा काम। जमानत नहीं इमरान खान की साइफर केस में बनती थी, जमानत किसी सूरत नहीं बनती थी, क्योंकि ट्रायल उसका कंक्लूड होने वाला है। जब ट्रायल ख़त्म होने वाला हो तो कोई अदालत जो है वो जमानत नहीं लेती। ठीक है ना जी, ये सूरत हाल है। उसके बाद जनाब अली, मुझे वो कुछ दोस्तों ने वो भेजे हैं कि जनाब इमरान खान के 2 उम्मीदवारों के कागजात मुस्तरद हुए हैं, वो अलीम आदिल शेख सिंध से और इधर जरताज गुल। अब जरताज गुल के जो कागजात हुए हैं वो पेश ही नहीं हो रही। तो जब पेश नहीं हो रही तो उसके तो ये होने ही होने हैं, कागजात होने ही होने हैं ना। तो ये सूरत हाल है। ठीक है,
تو باقی جناب رانا ثناءاللہ کو تانے شانے مار رہے ہیں سارے وہ کہ آپ باہر نکلیں. وہ کہہ رہے ہیں جی اسی بڑا کم کر رہے ہیں، بڑا کم کر رہے ہیں. تو انہوں نے تانے یہ مارے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ بھی آپ نہیں ہیں اور کہیں بھی نہیں ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں نہیں جی عمران خان کی ڈرامے باز جماعت ہے تو ہمیں جھوٹ بولنا نہیں آتا. چلیں جی جھوٹ بولنا نہیں آتا سچ تو بولیں. 9 مئی کا تو واویلا کریں. جلسے کرنے سے آپ کو کسی نے منع کیا ہے؟ 100 کے 100 لیڈر بیٹھے ہیں جناب ایک حال میں اور وہ فیصلے کر رہے ہیں. جی بھائی مریم نواز کو بھیجو جلسے کرے، شہباز شریف کو بھیجو، سب کو بھیجو. تو بہرحال یہ کمزوریاں تھیں جو شاہ زیب خانزادہ نے تانے مار کے ان کو سمجھایا ہے. لیکن رانا ثناءاللہ آگے سے غصے ہو رہے تھے کہ نہیں جی اسی تو 10 گھنٹے کام کر رہے ہیں. کام وہ ہوتا ہے دوستو جو دوسروں کو نظر بھی آئے. ٹھیک ہے نا. کھوسا صاحب کو وہ بتا رہے تھے، آج مجھے کئی دوستوں نے اور بھی فون کیا کہ سر جی عمران خان تو آپ کہتے تھے نااہل ہے اور وہ الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں. او بھائی وہ نااہل ہے، اس کو سزا ہوئی ہے. اس کی جو عمران خان کا فیصلہ ہے نا سزا کا، وہ معطل نہیں ہوا، صرف ضمانت ہوئی ہے اس میں. تو وہ کھوسا صاحب کہہ رہے تھے جی کہ میں صبح جا رہا ہوں سپریم کورٹ اور ان کو میں ریکویسٹ کروں گا کہ ہمارا کیس فوری سماعت کیا جائے اور اس میں ہمیں امید ہے کہ جناب عمران خان کو اہل کر دیا جائے گا اور وہ الیکشن میں حصہ لیں گے اور ہماری جیت ہوگی اور یہ وہ اس طرح کرے. بہرحال وہ ابھی عدالتوں میں جو عمران خان کو ریلیف مل رہا ہے نا وہ ویسے مل نہیں سکتا تھا. اب ہم ڈائریکٹ تو کہہ نہیں سکتے 9 مئی کے اوپر 9 مئی کے اوپر جن لوگوں کے اوپر حملہ ہوا تھا وہ لوگ بھی تو خاموش ہیں. اب دیکھ لیں کسی کیس میں ان کے اوپر کوئی کیس نہیں بنا. ٹھیک ہے. اور وہ دھڑلے سے الیکشن بھی لڑ رہے ہیں. عمران خان کہتا ہے جی میں نے پرائرٹی میں کیس میں ان کو آگے کرنا ہے جو 9 مئی میں جو جیل میں گئے ہیں 9 مئی کے حوالے سے. انہوں نے تو یعنی کہ شروع ہی ان سے کیا ہے کہ جی میں ان کو سب سے زیادہ میرے پیارے وہی ہیں، ان کو ہی میں نے کرنا ہے، ٹکٹ میں نے ان کو ہی جاری کرنے ہیں. ٹھیک ہے. یہ صورتحال ہے. ابھی تک جو ہے کوئی چیز واضح نہیں ہو رہی کہ الیکشن میں کمپین کے حوالے سے آپ دیکھیں کوئی بڑا جلسہ کوئی بھی نہیں کر رہا. مولانا فضل الرحمان بھی نہیں کر رہا، یہ پیپلز پارٹی والے بھی کوئی جلسہ نہیں بڑے کر رہے. بہرحال میرے خیال میں یہ کاغذات نامزدگی کی وجہ سے یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں کیونکہ پارٹیوں کو ٹکٹ جاری کرنا بھی بڑا مرحلہ ہوتا ہے. اچھا ایک بات میں نے آپ لوگوں سے پوچھنی ہے جو دوست یہ سن رہے ہیں کہ آپ کے حلقے میں جو نون لیگ کے امیدواروں کو ٹکٹ ملے ہیں، میں صرف نون لیگ کا ہی پوچھ رہا ہوں، کیا وہ مناسب ملے ہیں؟ ہمیں اس کا بتائیں کیونکہ لیڈیز کے سیٹوں کے حوالے سے تو بڑا چیمے گوئیاں ہو رہی ہیں کہ جناب فلانے دی تھی نو تے فلانے دی نو نو تے فلانے دی بیٹی نو مل گیا، اس میں کوئی میرٹ کو نہیں دیکھا گیا اور وہی ان کو ہی ملا ہے، سارے بیٹی ماں کو اور ماں بیٹی کو، اور اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے. بہرحال یہ شاہ زیب خانزادہ نے ایک اور یہ بھی کہا ہے، یہ آپ نے مجھے کمنٹس میں بتانا ہے کہ جن لوگوں کو ٹکٹ ملی ہے آپ کے حلقے میں کیا وہ ڈیزرو کرتے ہیں یا آپ ان کو کیسا سمجھتے ہیں. آپ کے حلقے میں جو بھی ہے وہ حلقے کا نمبر اور مجھے ان کا امیدوار کا نام بتائیں تاکہ ہم اپنے طور پہ بھی کوئی لسٹ بنائیں اور اس میں دیکھیں. ٹھیک ہے. تو دوسرے جناب ہاں جی آپ کے موڈ کو ٹھیک کرنے کے لیے وہ آج میں جب نواز شریف صاحب کے کاغذات وہ منظوری ہونے کے بعد واپس آ رہا تھا نا تو ایک بلی اور اس کا بچہ جو ہے نا وہ بلی کا دودھ پی رہا تھا، وہ میں نے ویڈیو بنائی ہے، مجھے تو بہت اچھی لگی ہے، ذرا وہ بھی آپ دیکھ لیں. السلام علیکم. میں ادھر سپریم کورٹ سے ہائی کورٹ جا رہا تھا، مجھے رستے میں ایک بہت ہی پیارا سین لگا ہے، آپ کو دکھاتا ہوں، مزہ آئے گا آپ کو. یہ موٹر سائیکل پہ بلی بیٹھی ہے اور اس کی جو بیٹی ہے نا وہ دودھ پی رہی ہے. یہ میں دکھاتا ہوں آپ کو، یہ دیکھیں یہ کیسا سین ہے جی. اتنی بڑی بلی ہے، اس یہ پی رہی ہے دودھ، دیکھیں پی رہی ہے.
واہ واہ واہ، یہ اس کو چاٹ بھی رہی ہے، صفائی بھی ہو رہی ہے اور ساتھ یہ دودھ پی رہی ہے. ٹھیک ہے. ہیلو، بھوک لگی ہے؟ چھٹیاں ہیں نا اس لیے اس بیچاری کو ان کو بھوک لگی ہوئی ہے چھٹیوں کی وجہ سے. اس کو آپ دیکھیں جی. ہیلو، ہاؤ آر یو؟